السلام علیکم ناظرین امیر سیریا میں نا ٹی وی نیوز ایا وها سارا زمین ایا وها زارا حسن سب کا پیری ایک نظر خاص خاص خبروں تے وفاقی وزیر فواد چودھری چیا ہے تو شہباز شریف جو پیغام ملیو تو جے کرے وزیر اعظم قومی سلامتی بابت اجلاس میں آیو تو ہو شرکت نہ کندو وزیر اعظم چیو تو بائیکاٹ چیز ضرورت نہ ہے تما شرکت کریو آو نہ ایندس نون لیگ ترجمان مریم اورنگزیب چیو ہے تو فواد چودھری کوڑ گلائے رہو ہے اجلاس اسپیکر گھرایو شہباز شریف کیں روکے سکے تو فواد چودھری وٹ ان گال جا کے ثبوت آہن تے ڈیکھارے وزیر اعظم عمران خان چیو ہے تو سمڈ پار پاکستانی ملک جو قیمتی اثاثو آہن پرڈیہ میں رہندڑ پاکستانین طرفا موکلی ویندڑ رقم جو ملکی معیشت میں وڈو کردار ہے ملک جی ترقی تعمیر میں حصہ وجھندڑ پاکستانین سندن خاندانن کے سہولتوں فراہم کرن لائے حکومت پرعزم ہے تعلیم والے صوبائی وزیر سعید غنی نیب چیئرمین کا استعفی جو مطالبہ کرے چھڈیو سعید غنی چیو ہے تو نیب چیئرمین سلیکٹڈ حکومت ہتھاں بلیک میل تھی رہو ہے نیب چیئرمین اختیارن جو غلط استعمال کرے پیو حلیم عادل شیخ جی گرفتاری جی گال کرن تے نیب آپے ماں نکری وئی ہے بھلی نیب مکھے گھرائے ڈجن وارو نہ ہاں حیدرآباد میں سندھ ایگریکلچر ریسرچ کاؤنسل طرفا سندھ میں پانی جی کھوٹ بابت کانفرنس سندھ میں پانی جی کھوٹ جو ذمہ وار وفاق سندھ حکومت قرار اگوانن چیو ہے تو سندھ میں آپاشی جو نظام مکمل طور تے ناکارا تھی ویو ہے کامورا پچھڑی میں پانی فراہم کرن بدران پی پی وزیرن چونڈیل نمائندن کے ڈی رہا ہے آپاشی نظام بہتر کرن سمیت ارسا جے ہر اجلاس جی ویڈیو ریکارڈ کئی ونے سندھ حکومت پاراں کراچی میں گجر اورنگی نالے کے متاثرن کے متبادل گھر ٹھہرائے دین جو اعلان وڈے وزیر سید مراد علی شاہ چیو ہے تو گجر اورنگی نالن کے متاثرن کے ایم ڈی اے یا ایل ڈی اے میں 80-80 گز جا پلاٹ ڈینداسیں گھر بھی ٹھہرائے ڈینداسیں فی گھر تے 10 لاکھ روپیہ خرچ تھینا ٹوٹل 13 ارب روپیہ خرچ تھینا سپریم کورٹ چا مختلف فیصلہ تھیا ہیں اساں سپریم کورٹ میں 3 درخواستوں دے رہا ہوں بحریہ ٹاؤن فنڈ جمع کرائن بابت درخواست جمع کرائیں متاثرن کے بحریہ ٹاؤن جے فنڈ ماں پیسہ ڈینداسیں بٹائی نگر تھانے جی حد ماں گھر اندر پرسرار نمونے فوت تھل پولیس اہلکار احمد شاہ جو موت گجارت بنیل پولیس اہلکار جے بیواہ واقعے کے آپخات قرار ڈی چھڈیو والدین پاراں نوہ جو موقف تسلیم کرن کا انکار جات جو مطالبہ پولیس مجھارے جو شکار